ملکش بھاگ ننجرہ بچہ آج سے چھوٹا ہے اومیہ صاحب نے ایک شعر ہے جدو حکم علائی ایسی مولنا ریسی تکی آئیت بعد مرسان آئیں معلوم میں گل پکی ایک اور شعر ہے اومیہ صاحب نا درد پوے تو خائے نکلے کوئی نہیں رکھتا جر کے اپنے آنڈی گل کر دے اور وہاں دا موہ تر کے اے محفل شیرخوانی اے جتنے بھی پٹواری سارے شیرخوان سازند حضرات اتھے تشریف لائے اساں بارا لینی طرفوں خاص کر چاچے حسن طرفوں اور ملک اشفاق کی طرفوں اور بالخصوص علاقہ جنڈالا اور بلو لینی طرفوں انہیں کی خوش آمدید آخنے اس دن بعد خاص کر اے جڑی محفل شیرخوانی ہے ایک تازیتی ریفرنس ہے ایک موت کا واقعہ ہے جہاں شیرہ سنایا جاسی جنہاں شیرہ نے ناچہ لکھے ہوئے میں تسنگی دسنا ہے میں اپنی یہ زبان کی گل کرنا ہے چنگی گل کیونکہ سارے اپنی یہ زبان بولنے اور اپنی یہ سمجھنے جناب شیرخوان ہے نا راجہ خادم حسین سواغات ہی آئے اس دن بعد انہاں جناب طاہر نازی صاحب بامقابلہ آئے جڑے محفل شیرخوانی بس سلسلہ واقعہ موت ریاض ملک نوید حسین مرحوم ملک اشفاق اس دن بعد اس محفل نے مہمان خصوصی ہے خاص کر سارے علاقے نی جانی پہ جانی شخصیت چیئرمین راجہ سفتین خان چھوچ اس دن بعد چیئرمین ملک محمود بلو اس دن بعد پٹواری ملک محمد شعبان ایوان صاحب اس دن بعد چودہ شبیر پور ملہ ددیال تھی مہمان خصوصی میں اشرے دن بعد انشاءاللہ محفل شیرخوانی شروع ہو جاسی اور تسائی سے معذور ہو سو میں مہمان خصوصی کی بھی گزارش کرسا کہ جتنے جلدی سکن ہو اتنے سٹیج پر اچھا کیونکہ اگر وقت بہت گزری چکیا اور انتظار دیا گھڑیاں زیادہ نہیں ہونی چاہی نہیں ہوں کیونکہ بڑا دیر سے لوگ انتظار کرنے پہ سامین اور حاضرین اور ناظرین سارے میں سب سے پہلے پٹھوار نے نامور شیرخوان رائے خادم صاحب کی سٹیج پر دعوت دینا موسٹ ویلکم جی رائے خادم صاحب تالیوں کی گونج میں راجہ خادم صاحب خطہ پٹھوار نے مشہور شاعر شیرخوان جو شروع نہ لائے اس کے بعد دوسرے شیرخوان جنڈالہ میں ملنے والے ساڑھے جڑے مہمان کتاب پٹھوار کی تشریف لائے راجہ خادم صاحب راہر نازی صاحب پورے علاقے نہیں طرفوں اور کارا لینے طرفوں بن خصوص فرمت لوگ کئی اشراق اور جنڈالہ لینے طرفوں سارے کی خوش آمدید اور جی آیا نواخنے ہیں Thank you.
جناب چیئرمین راجہ سلطان صاحب ڈنڈالی پہنچ چکے، جناب ملک شہبان صاحب، جناب چیئرمین ملک محمود صاحب، بہت اچھے جناب، مہربانی، شکریہ۔ ہماری آج کی محفل شیروانی نے مہمان خصوصی جناب ہمارے علاقے کی جانب جانی شخصیت جناب چیئرمین راجہ سلطان صاحب، جناب چیئرمین ملک محمود صاحب، جناب ملک شہبان صاحب، ویلکم جی، ویلکم، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ اجازت انسان کے ٹائم زیادہ ہو گیا، ٹائم نہیں۔ سب سے پہلے گل اے جڑا بچہ بھائی اشفاق نا حادثے نال بہت ہویا، اے محفل شیروانی اس نی یاد ایک تازیتی ریفرنس، ایک موت کا واقعہ ہویا، اساں تے سارے ساں کہ بھائی اشفاق نا ایک بچہ جوان ہویا، اس نی شادی ہے، اس نی شادی چ خوشی چ اے پروگرام ہونا، تو او نظارہ کچھ اور سی۔ او میاں صاحب لکھیا کہ جد محکم حلائی اسی مول لے رہے سی جکی آئے تھی بات مرسا نائیں معلوم اے غلط پکی، لگن تقدیر اگر تدبیر نہیں چلنی، آج اسنا سلانہ ختم سی، اس سلانہ ختم نے دن نے موقع پر انہاں محفل شیروانی نے ایک محفل سجائی، جنہاں نے جس محفل مہمان خصوصی جناب عزت مآب چیئرمین رائے سبتین صاحب، سارے علاقے جانی پر جانی شخصیت ہے، سارے بزرگ، اس کے بعد سارے بزرگ ملک محمود صاحب چیئرمین، سارے دوست ملک شہبان صاحب، انہاں نے صدارت کم ہو سی محفل شیروانی شروع تو سارے آرام نال خاموشی نال اے محفل کی سنسو، کیونکہ محفل شیروانی ایک خطہ پٹھوار نا ایک ادب ہے، خطہ پٹھوار نا ایک ادب ہے، اس ادب کی آداب نال سنسو، ادب کی ہمیشہ آداب نال سنو، اس نے کوئی سمجھ نہیں ہے کہ ادب کیا بانا، اے جڑے شیر شاعر ہیں جڑے شیر لکھنے ہیں اے بڑی مشکل نال بڑے دور بڑی سوچ اور بڑے اوپینیم نال شیر لکھنے اور موتیاں نے مالا پروانے جس کی اگے پیش کرنے واسطے اے سارے مہمان جڑے پٹوار تے تشریف لائے، راجہ خادم صاحب، طاہر نازی صاحب، اے تسن سامنے موت نہ واقعہ حمد و نعت پیش کرسن، پھر موت نہ واقعہ پیش کرسن، اس دے بعد واقعہ کرب و بلا ہو سی، اس دے بعد اختتام ہوئی جیسی اور اختتامی دعا ہو سی، تو تسن سارے لوگ اے بھائی جڑا سارا جس نے بچے نے موت نے پروگرام ہوئی رہا، شیرانہ پروگرام ہوئی رہا، تو سا اس لیے اس کو افضائی بھی کر سو، کوئی لوگ باتی کو شور شرابہ نہ کر سو، اس سے بات بات میں اجازت کے انسان خدا بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
سارے دوست عزیز بزرگ ایک دفعہ نبی کلمہ یاد کرو لا الہ الا اللہ اس کے بعد میری طرف انہاں میرے ساتھی دی طرف جو سارے السلام علیکم تسیں یاد کیتا تے تسیں خدمت حاضر ہو گئے اے کوئی شادی بیاہ نہیں محفل نہیں اے ایک دکھ بڑی داستان سنان واسطہ ہے تسیں دکھ ہٹان واسطے اسا حاضر ہوئے ہیں تسیں دکھ نہ لائے ہو جس طرح کے سرکار آر فکری فرمایا میرے نال نو ہر کو بہتر میں نیچ آیاں تھوڑا بہت سر سخن دا ٹاٹا واڈا جانا جو چیز اٹی وچ ہوے سو وچن لنگ جا رہے کچھ بن جا رہے سونا وچن کچھ وچن کچ کر رہے گڈی دتا لپا چکا تین دن توپا تاڑی یار بھراؤں دی کر خاطر اسا نے کھچڑی چاہی اے ساری کھچڑی تساں قبول کریا ہے کوئی بھی کھانا لا کے اور دکان جانا اس کی کوشش ہونی کہ اچھے طریقے نال پیش کرا ہوں چند منٹ سال اس کے بعد بہت پیش کرا دی میں امید رکھنا کہ پرسکون طریقے سے جوان
member states were youngest. اگر تو لازی موجود ہیں تو اسٹیج پہ تشریف لے آئیں جنگیر شاہ صاحب سید جنگیر حسن شاہ صاحب
Thank you.
باجو جنا دے کے مڑ کے منگنا نہیں اچھا کہ اس قدرت دے بھاڑنی کر سازیاں ایک نو غریب کر دیتا تے ایک نو غریب کر دیتا صدر صاحب نے خدا We'll be right back.
Oh,
بندے دی بندیاں نو بخش دے دے تو دی بخش دے میں اپ خدا ہو کے جس طرح کے سر صاحب نے سیکرٹری Thank you.
سيدي
Oh,
Thank you.
کووڈ ہو گیا تو جان کا استاد ہے اپ سرکار نے اور وہ بڑی کوئی
ਸੋਨਾ ਵਸਦਾ ਆਇਓ
اس دکھ وچ شری گرو اے بات ہے موت اے دکھڑی محفل مرحوم ملک نذیر حسین وقت ملک محمد الشفا جنڈاوا شریف مرحوم نے بھائی محمد انیس سمیر حسین غریب حسین رشید علی کبران رئیس جس طرح یہ واقعہ پیش ہوا اگے اگے اتنے میرے نال دسنے دی اچھا جو بہت فری ہو جو اس کے بارے میں شرم نہ لے کلے مقصد جاتا دل موت اور زیرو نے موت کا زیادہ چکر سرکار آپ نے کھڑی فرمایا مگر شکاری کرے تیاری باہر چلیں گے اور نہ جو جمعہ اس کو جو چلے اس کو نہ ٹکنا جو جمعہ اس کو مرنا تو شہر میں تم جناب نادر صاحب نے جس طرح دین کرنی Oh,
Thank you.
एक्सीडेंट रणवीर कौर एक पेश आया चार यार दो अस्तर जरूर चढ़ा दादा दादा तीन बजे मरहमी तुम्हारे जनादाई भाई अस्तर अस्तर वीरान हो गया अब अपनी मौत से भी नशे नहीं सजा सौ वर्ष का आदम की खबर Thank you.
ਜਾਈਏ ਤੁਹਾਡੇ ਦਾ ਬੜੀਆਂ ਆਸਾਂ ਦੀ ਦਸਤ
بڑی خوشی پکڑی سن لیکن تو اپ کل تیری دا جائی رہی اے تے دی رضا ہے اب نادر صاحب نے قلم اٹھ اس طرح لکھیا جا کر دے دے گا Yeah.
Oh,
ਦੀ ਇਸ ਗਲਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਤੇ ਦੁੱਖਬਰੀ ਦਸਤਾਨ ਸੁਣਾਈ ਨੇ ਚਲ ਗਿਆ
Thank you.
میرا بیٹا بلال خان
شیر فرمائش کرنے ملک مختار صاحب ملک سرفراز جنڈالا چودھری حبیب یوکے چودھری محمود یوکے چودھری مظفر مدر یوکے چودھری محمود یوکے انہیں چاہ سکتے شہر جناب سبحان صاحب گنجرہ دکھنے رہنے اگر جاری سکتا ہے نے
ولكن يجب ان يكون هناك اشياء